बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 5 के हवाले से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का। जो हमने आर्टिकल वाइज जो मरहला वाल एक सिलसिला शुरू किया है, उसमें आज आर्टिकल 5 को हम डिस्कस करेंगे। आर्टिकल 5 की हमारे मुल्क में बड़ी गूंज हमने सुनी है पिछले काफ़ी अरसा में। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आई थी, तो उसमें जो एक अहम चीज़ थी वो ये थी कि जो आर्टिकल 5 के तहत रूलिंग जारी की थी स्पीकर ने, और स्पीकर ने कहा था कि जो तहरीक अदम एतमाद है वो आर्टिकल 5 की ख़िलाफ़ वर्जी है, और आर्टिकल 5 की ख़िलाफ़ वर्जी के तहत इस वजह से उन्होंने रूलिंग जारी करके उस तहरीक अदम एतमाद को गैर आइनी करार दे दिया था। फिर इसके बाद आप जानते हैं कि इतवार के दिन अदालत लगी और फिर अदालत ने स्पीकर की जो रूलिंग थी उसको आर्टिकल 69 की, जिसके बारे में अली ज़फ़र साहब ने कहा था कि वो आग की दीवार है, उसको फलांग के फिर उस स्पीकर की रूलिंग को ख़त्म कर दिया। फिर दोबारा अदम एतमाद हुई और फिर इमरान खान को घर जाना पड़ा। अब आर्टिकल 5 है क्या, ये पहले मैं आपको बताऊंगा और फिर हम इसकी वजाहत भी करेंगे, इसको एक्सप्लेन भी करेंगे। एक चीज़ मैं आपको बताता चलूं कि मैंने आपको बताया था आर्टिकल 4, अगर हम बतौर पाकिस्तानी हम ये कहें कि अगर कोई एक 4 या 6 लाइनों का कानून हो जिसके तहत हम ये कहें कि हमारे पास इस रियासत में हर तरह का हकूक़, हर तरह का हक़ हमारे पास है, हर तरह का राइट हमारे पास है, और वो किस किस किताब से हमें मिलेगा, तो मैं उनसे कहूँगा कि आपको ज़्यादा किताबें खंगालने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे तो हमारे जो क्रिमिनल जो ऑफेंसेस के ख़िलाफ़ राइट्स हैं वो हमारे क्रिमिनल लॉ में हैं, हमारे जो सिविल राइट्स हैं वो हमारे सिविल लॉ में हैं, लॉ ऑफ टॉर्ट के अलग राइट्स हैं, और जो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के राइट्स हैं वो अलग हैं, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस या स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के अलग हैं। तो ये अलग अलग हैं। लेकिन अगर आप कहें कि मुख्तसर हमें बताएं कि कोई एक ऐसा आर्टिकल हो जिसमें हमारे सारे के सारे राइट्स हमें मिल जाएं, तो वो आर्टिकल 4 है। अब बेसिकली आर्टिकल 5 को समझने के लिए हमें आर्टिकल 4 को समझना होता है। आर्टिकल 4 मैंने बड़ी डिटेल में आपको समझाया था। ये आर्टिकल 4 और आर्टिकल 5 ये एक म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन सिटीज़न एंड बिटवीन स्टेट। देखें, हमारे यहाँ एक मिसाल दी जाती है कि ताली हमेशा दोनों हाथों से बचती है। जब आप जिसके भी राइट्स होते हैं उसकी ड्यूटीज़ भी होती हैं, जिसकी ड्यूटीज़ होती हैं उसके राइट्स भी होते हैं। ये मैक्सिम भी है हमारा लॉ ऑफ टॉर्ट का। तो जिसकी रेमेडी होती है वो उसको ज़िम्मेदारी भी अदा करनी पड़ती है। अब जब राइट्स हमें दे दिए गए हैं, बतौर शहरी मुझे सारे राइट्स दिए गए हैं, मुझे कहा गया है कि कोई भी ऐसा काम नहीं किया जाएगा जिससे मेरा राइट इन्फ्रिंज हो, मुझे कहा गया है कि मेरे साथ हमेशा कानून के मुताबिक डील किया जाएगा, मुझे कहा गया कि आपको कोई ऐसा काम करने का नहीं कहा जाएगा या आपको जो कंपेल नहीं किया, मजबूर नहीं किया जाएगा किसी काम करने पर जिस पर कानून ने आपको मजबूर नहीं किया, या आपको कोई ऐसा काम करने से रोका नहीं जाएगा जिससे कानून ने आपको नहीं रोका। तो बड़ी वजाहत के साथ आर्टिकल 4 ने हमें सारे के सारे जो हमारे राइट्स हैं वो हमें बता दिए। जब हमने इतना कुछ हासिल कर लिया कि रियासत की ये भी ज़िम्मेदारी है, रियासत मेरे हर चीज़ का ख्याल रखेगी, मेरी जान, मेरी माल, इज़्ज़त, आबरू का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो रियासत रखेगी, तो उसके बाद फिर रियासत कहती है कि आपकी भी कोई ज़िम्मेदारी है। और जो आपको इतना कुछ इस रियासत ने नवाजा है, इस रियासत के इतने एहसानात हैं आप पर, तो कुछ आपकी भी ड्यूटीज़ हैं। रियासत आपसे सिर्फ़ एक चीज़ मांगती है, इतना कुछ दे के रियासत सिर्फ आपसे वफ़ादारी मांगती है। और वफ़ादारी इतनी बड़ी चीज़ है कि जो हमने आर्टिकल 63A की जो तशरीह में जो सदारती रेफरेंस है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसमें हम बार बार एक वर्ड सुनते हैं कि सुप्रीम कोर्ट कहती है कि आर्टिकल 63A बात करता है वफ़ादारी की, और वफ़ादारी ज़्यादा है या नाअहली ज़्यादा है। तो मैं कहूँगा कि जो बेवफ़ा जिसको डिक्लेयर कर दे अदालत के ये अपनी पार्टी के साथ बेवफ़ा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे वो बेवफ़ा डिक्लेयर हो जाएगा अगर वो आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी करेगा। अब आर्टिकल 5 ये कहता है कि आपसे वफ़ा मांगी है रियासत ने, और रियासत के साथ वफ़ा करना आपकी ज़िम्मेदारी है। आर्टिकल 5 कहता है लॉयल्टी टू स्टेट एंड ओबीडियंस टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। आपको लॉयल होना चाहिए, लॉयल्टी मांगी गई है आपसे आईन पाकिस्तान में, वफ़ादारी, इखलास मांगा गया है, और आपको ये कहा गया है कि आपने जो कानून और आइन है उसकी फर्माबरदारी करनी है, आपने उस पर अमल दरामद करना है। आपसे वफ़ादारी
اور جو قانون کی پاسداری، دو چیزیں اگر آپ کہیں کہ وفاداری اور پاسداری، یہ دو چیزیں مانگی ہیں آئین پاکستان نے اور ہماری ریاست نے ہر پاکستانی شہری سے۔ پہلے وہ کہا ہے کہ لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ از دا بیسک ڈیوٹی آف ایوری سٹیزن، اپنی ریاست کے ساتھ جو وفاداری ہے یہ ایک بیسک ڈیوٹی ہے، یہ آپ کی بنیادی ذمہ داری ہے ہر شہری کی۔ جو اپنی ریاست کے ساتھ وفادار نہیں ہے اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ آرٹیکل 4 کے تحت ریاست سے اپنے رائٹس مانگے۔ آپ جانتے ہیں کہ جیسے ہم اشتہاری مفرور یا کوئی بھگوڑا ہو جائے جس کے بارے میں جس کو عدالتیں ابسکانڈر ڈکلیئر کر دیں کہ وہ ابسکانڈ کر گیا، اور ابسکانڈر کے خلاف عدالتیں کہتی ہیں کہ اس کے جو عام رائٹس ہیں جو ایک عام شہری کو ہوتے ہیں وہ اس کے رائٹس نہیں ہوتے، اس کے وہ رائٹس سلب کر لیے جاتے ہیں کیونکہ وہ قانون کا وفادار نہیں ہے اور وہ قانون کا پاسدار نہیں ہے، وہ قانون کی پاسداری نہیں کر رہا۔ تو اس وجہ سے جو آرٹیکل 5 ہے اس کا سب آرٹیکل 1 وہ یہ بات کرتا ہے کہ بیسک ڈیوٹی ہے سٹیزن کی کہ وہ ریاست کا وفادار رہے، اور سیکنڈ اوبیڈینس ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لا از دا obligation of every citizen wherever he may be and of every other person for the time being within Pakistan۔ جو بھی پاکستان میں ہوگا، جو بھی پاکستان میں رہتا ہے، جو بھی پاکستان میں قیام پذیر ہوگا یا جو سٹیزن ہے، دونوں صورتوں میں جو پاکستان میں قیام پذیر ہوگا یا جو سٹیزن ہے اس ملک کا، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ قانون کے ساتھ اور قانون کے مطابق اپنی ڈیوٹی نبھائے۔ اب آپ دیکھیں کہ جہاں بات وفاداری کی آئی ہے وہاں صرف سٹیزن کی بات آئی ہے، جہاں قانون پر عمل درآمد کی بات آئی ہے وہاں پر وہ بھی لوگ آگے جو اس ملک میں ٹائم ٹو ٹائم رہائش یا قیام پذیر رہتے ہیں، ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اوبیڈینٹ ہوں۔ کس کے اوبیڈینٹ ہوں؟ آئین کے اور قانون کے۔ جو آئین اور قانون کا اوبیڈینٹ نہیں ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا آئین کہتا ہے آرٹیکل 5 کے تحت کہ وہ ریاست کا وفادار نہیں ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں، جیسے جن لوگوں نے قانون کو توڑا ہے، جن لوگوں نے عدالتوں کے سامنے پیش نہیں ہوتے، جن لوگوں نے عدالتی نظام کا کھلواڑ کیا ہے، جو لوگ عدالتی نظام کے اشتہاری ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آرٹیکل 5 کے تحت وہ اپنی ریاست کے وفادار نہیں ہیں۔ اور آرٹیکل 5 جو بیسک آپ سے جو ریکوائر کرتا ہے، ریکوائرمنٹ آپ کی جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ وفادار ہوں، آپ آئین کے پابند ہوں، آپ آئین کی پاسداری کریں اور آپ قانون کی پاسداری کریں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آئین اور قانون کو توڑتا ہے وہ بھی ریاست کا وفادار نہیں ہے۔ اب جب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ جب ڈپٹی اسپیکر نے یہ رولنگ دی تو ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ اس وجہ سے دی تھی، وہ آرٹیکل 5 سب آرٹیکل 1 کے تحت تھی۔ ڈپٹی اسپیکر یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے حلف لیا ہے اور میں نے حلف میں یہ کہا ہے کہ میں کبھی بھی آئین کی خلاف ورزی نہیں ہونے دوں گا یا میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جو آئین کے خلاف ہو۔ تو ڈپٹی اسپیکر رولنگ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو میں نے خط پڑھا ہے اس خط میں مجھے یہ بات سمجھ آئی ہے کہ جو یہ تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہے یہ امریکی سازش ہے۔ امریکہ نے جو ایک دھمکی دی ہے کہ یا تو اس تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کر کے عمران خان کو گھر بھیجیں، اگر یہ کامیاب نہیں ہوگی تو ہم آپ کے ملک کے ساتھ پھر کچھ برا کریں گے۔ اب یہ جو دھمکی ہمیں اس خط تھا اس کو کیونکہ ڈپٹی اسپیکر نے دیکھ لیا تھا، سیکیورٹی کمیٹی کا جو اجلاس اس میں دکھا دیا گیا تھا، اس کے بعد وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ ان کی اپنی نہیں ہے، یہ دشمن کی سازش ہے، یہ بیرونی سازش ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ ملک سے وفاداری نہیں، ملک سے غداری ہے، کیونکہ یہ کسی اور کے کہنے پر، کسی اور کی ڈائریکشن پر، کسی اور کی دھمکی پر پیش کی جا رہی ہے۔ تو انہوں نے پھر یہ آرٹیکل 5 کے تحت ایک جو ان کے سامنے ایک تحریک پیش کی گئی، اور اس تحریک کو جب پیش کیا گیا تو انہوں نے اس پر رولنگ دے دی کہ یہ جو غیر آئینی ہے، جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ غیر آئینی ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی ہے، اور کیونکہ آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی ہے اس وجہ سے آرٹیکل 5 کے تحت انہوں نے رولنگ دے دی تھی کہ یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ غیر آئینی ہے، اور اس کو انہوں نے کالعدم قرار دے دیا تھا۔ یہ آرٹیکل 5 ہے۔ آرٹیکل 5 ہم سے مانگتا ہے دو چیزیں، ایک تو وہ آپ سے وفاداری مانگتا ہے اور پھر وہ آپ سے اوبیڈینس مانگتا ہے آئین کی اور قانون کی۔ اب اگر کوئی بھی شخص پاکستان کا وفادار ہے اور وہ آئین اور قانون کا پاسدار ہے
تو اس کے بعد اس کے لیے پورا جو آرٹیکل 5 میں ایک گلدستہ ہے حقوق کا جو آپ کو رائٹس ملتے ہیں، وہ آپ کو پھر آرٹیکل 5 پرووائڈ کرتا ہے۔ اور یہ ایک بات آپ یاد رکھیں کہ اگر آپ رائٹ مانگیں اور آپ آرٹیکل 5 پر عمل درآمد نہیں کریں گے تو یہ بھی غلط ہے، اور اگر آپ آرٹیکل 5 پر عمل درآمد کر رہے ہیں اور ریاست آپ کو آرٹیکل 4 کے رائٹس نہیں دے رہی، یہ بھی غلط ہے۔ دونوں سائیڈوں کو دیکھنا ہوتا ہے اور دونوں کی ذمہ داری بنتی ہے، اور جو پھر عمل درآمد نہیں ہوتا پھر آپ جانتے ہیں کہ ہماری عدالتوں کا کام ہے عمل درآمد کروانا۔ دیکھتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ہم ہائی ٹریزن کی طرف آئیں گے، وہ ایک لمبا سبجیکٹ ہے، اس پر شاید ہو سکتا ہے کہ ہم 2 دن لگائیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔